السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اگر آپ پہلی دفعہ اس چینل پر آئے ہیں تو اس چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، نوٹیفیکیشن بیل آئیکن پر کلک کرنا نہ بھولیں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکیں. اس چینل پر بہت ساری ٹاپکس پر آپ کو ویڈیوز مل جائیں گی. پلے لسٹ چیک کرنا نہ بھولیں، کوئی 5500 سے زائد دروس مختلف ٹاپکس سے ریلیٹڈ اس میں موجود ہیں. امید کرتا ہوں کہ آپ ہمارے ساتھ بندھے رہیں گے. آئیے آج کے درس کا آغاز کرتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایک سوال آیا ہے کہ جیسا کہ میں نے ٹیکسٹ لکھا ہے نا اردو میں، علامات قیامت کیا ہیں صغرا اور کبرا. اب اس کے اندر صغرا اور کبرا کے جو یا ہیں اس کے اوپر کھڑا الف کیسے لگاتے ہیں، آئیے آپ کو بتاتا ہوں. اس کے لیے آپ کو کم سے کم اردو فونٹ یا عربی فونٹ میں سے کوئی نہ کوئی فونٹ تو ضرور چاہیے ہوگا. میں اردو فونٹ سے آپ کو بتا دیتا ہوں. یہ دراصل کی بورڈ سے زیادہ یہ چیز ہوگی سمبل میں. انسرٹ میں جا کے اگر آپ مائیکروسافٹ ورڈ یا مائیکروسافٹ پاور پوائنٹ وغیرہ یوز کر رہے ہیں تو اس میں سمبل میں جا کے اردو ٹائپ سیٹنگ فونٹ ہے میرے پاس، اس میں یہ کھڑا الف کا سمبل ہے بالکل یہ ادھر. اس کو میں انسرٹ کروں گا جہاں مجھے انسرٹ کرنا ہے. تو پہلے میں اپنے کرسر کو اس یا کے بالکل لیفٹ پہ رکھوں گا، پھر میں جاؤں گا سمبل میں، اور سمبل میں جا کے اس کھڑے الف کو انسرٹ کر دوں گا تو یہ کھڑا الف آ گیا. اسی طرح اب مجھے کبرا پہ بھی کرنا ہے تو میں کبرا کے پاس آیا، سمبل پہ کلک کیا اور یہ انسرٹ ادھر یہ ہو گیا. اسی طرح علامات قیامت، علامات قیامت میں مجھے ت کے نیچے زیر لگانا ہے تو سمبل کے اندر آؤں گا میں. سمبل میں جہاں یہ دیے ہوئے ہیں نا سمبلس، یہ فتحہ کا سمبل دیا ہوا یعنی زبر کا، پیش کا، تو وہیں زیر کا بھی سمبل ہے. اس پہ کلک کر کے انسرٹ کروں گا تو یہ ت کے نیچے زیر آ گئی. تو علامات قیامت کیا ہیں؟ صغرا اور کبرا. تو امید کرتا ہوں کہ اس مختصر درس سے یا لیکچر سے یا ویڈیو سے جو بھی آپ کہہ لیں، آپ کو کھڑا زبر اسی طرح زیر زبر پیش وغیرہ علامات ڈالنے آ گئی ہوں گی. اسی طرح آپ تشدید کی علامت جس کو شدہ کہتے ہیں وہ بھی ڈال سکتے ہیں، اور مختلف اور علامات بھی ڈال سکتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں، بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکیں، اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں. ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک، شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں.